الحمد لله لم يزل عالما قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا والصلاة والسلام على رسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأولياء أمته وعلماء أهل سنته كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون صدق الله وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه صلى الله تعالى عليه وآله وسلم مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. بلند آواز سے پڑھ لیجئے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين. اے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول، اے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول کہ تڑپی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشائے بطول، اور اسلام کے لہو سے تیری سیراب کر گیا تجھے خون رگ رسول، اور قتل حسین اصل میں مر اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، قتل حسین اصل میں مر کے یزید ہے، کیونکہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. حمد و صلوات کے بعد میرے واجب الاحترام قابل سجد اکرام معزز و محترم حاضرین و سامعین ذی وقار، اسٹیج کی زینت، حفاظ کرام، نعت خوانان شیریں لسان، علماء کرام، بالخصوص محبی و مخلصی محترمی و مکرمی حضرت العلام واعظ خوش الحان مقرر شیریں لسان، انتہائی مخلص و مہربان جناب قاری محمد حنیف نقشبندی جماعتی صاحب دامت برکات العالیہ، فاضل جلیل عالم نبیل مقرر شعلہ بیان واعظ نکتہ دان
حضرت علامہ مولانا حافظ محمد انصر صاحب زید حبه وزید علمه اور مدینۃ المنورہ سے تشریف لانے والے ہمارے معزز و محترم مہمان عزت مآب جناب الحاج حاجی غلام فرید مدنی صاحب دامت برکاتہم العالیہ، آج کی یہ خوبصورت ایمان افروز اور دل پذیر محفل مبارک بسلسلہ ذکر امام علی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جامع مسجد حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ گھٹو روڑا کے اندر انعقاد پذیر ہے، جس کے اہتمام اور انعقاد کی سعادت حاصل کرنے والوں میں جامع مسجد ہزا کے جملہ اراکین انتظامیہ، بالخصوص محبی و مخلصی محترم المقام جناب حافظ راشد محمود مجددی برادران قابل ذکر ہیں، جنہوں نے آج کی اس خوبصورت ترین محفل پاک کا انعقاد و اہتمام فرما کر اس فقیر کو اور آپ تمام احباب کو ذکر امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے اپنے اپنے خالی دامنوں کو اللہ کی رحمتوں سے مالا مال کرنے کا موقع فراہم فرمایا۔ اللہ کے حضور استدعا ہے کہ خالق کائنات ہماری اس کاوش و کوشش کو اپنی اور اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اور امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں شرف قبولیت سے ہم کنار فرمائے۔ حضرات جی، وقار گفتگو کا سہارا بنانے کے لیے اس فقیر نے آپ کے سامنے اللہ رب العزت کی لاریب اور بے عیب کلام قرآن مجید فرقان حمید اور برہان رشید کے مختلف تین مقامات سے تین آیات بینات تلاوت کرنے کی توفیق اور سعادت حاصل کی ہے۔ خالق کے کائنات نے ارشاد فرمایا، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا، فرمایا اے حبیب لبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے لا اسألکم علیہ اجرا، اس تبلیغ پر، اس تعلیم پر، دولت اسلام سے مالا مال کرنے پر، دین اسلام سے سرفراز کرنے پر، ایمان دینے پر، ایقان دینے پر، عرفان دینے پر، قرآن سے تعلق استوار کرنے پر اور رحمان سے قرب حاصل کرنے پر کوئی صلہ نہیں مانگتا، کوئی اجر نہیں مانگتا، کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتا، الا المودۃ فی القربا، مگر میری اہل بیت اطہار سے، قرابت والوں سے مودت کرنا۔ یہ ہے اس آیت شریفہ کا سادہ سا ترجمہ اور مفہوم۔ مفسرین کرام اور محدثین اعظام اس آیت شریفہ کا شان نزول
جو رقم کرتے ہیں وہ یہ ہے، امام المفسرین امام فخر الدین الرازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور صاحب کشاف رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی تفاسیر کے اندر اس آیت شریفہ کا شان نزول کچھ یوں رقم فرماتے ہیں کہ ایک روز آمینہ کلال کائنات کا بادشاہ، دو جہاں کا والی، حضور سرور کون و مقام، راحت انتظام، حامی بے قسام، رحمت عالمیاں، شفیع مجرماں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم رونق افروز تھے، حضور کی معیت، حضور کی سنگت اور حضور کی صحبت میں صحابہ کبار حاضر خدمت تھے، صحابہ کبار حضور کی مسائی کو دیکھتے ہوئے، حضور کی کاوشوں کو دیکھتے ہوئے، حضور کی کوششوں کو دیکھتے ہوئے آپس میں مشاورت کرتے ہیں، گفت و شنید کرتے ہیں۔ ایک صحابی کہتے ہیں دوسرے صحابی سے، یار ہم دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کہ جو شب و روز ہماری تعلیم پہ لگے رہتے ہیں، ہماری تربیت پہ لگے رہتے ہیں، دین اسلام کی ترویج و اشاعت پہ لگے رہتے ہیں، مگر ہم دیکھتے ہیں کہ حضور کے وسائل کم ہیں، مسائل زیادہ ہیں۔ تو چونکہ حضور نے ہمیں قرآن، ہمیں عرفان اور رحمان کا پتہ دیا، تو کیوں نہ ہو اپنی اپنی طاقت کے مطابق، اپنی اپنی وسعت کے مطابق، اپنی اپنی توفیق کے مطابق ہم مال جمع کریں اور جمع شدہ مال در مصطفیٰ پہ پیش کریں اور عرض کریں حضور ہمارے اس مال کو قبول فرمائیں۔ صحابہ کے بعد آپس میں محب گفتگو ہونے کے بعد، فیصلہ کرنے کے بعد گھروں میں نکل جاتے ہیں، مال جمع کرتے ہیں، جمع شدہ مال در مصطفیٰ میں حاضری کے وقت بارگاہ مصطفیٰ میں پیش کرتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہماری تعلیم پہ لگے رہتے ہیں، ہماری تربیت پہ لگے رہتے ہیں، یا رسول اللہ ہماری طرف سے ہدیہ قبول فرما لیں، یہ مال قبول فرما لیں۔ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مال کے قبول فرمانے، قبول نہ فرمانے کا کوئی فیصلہ نہیں فرمایا تھا کہ خالق کائنات نے جبریل کو آواز دی، فرمایا جبریل، عرض کی ہاں رب جلیل، فرمایا محبوب کی بارگاہ میں لے جاؤ، یہ پیغام لے جاؤ، محبوب سے کہو قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربیٰ، پیارے حبیب یہ جو تیری بارگاہ میں ہدایہ لے کے آئے ہیں، تحائف لے کے آئے ہیں، معاوضہ لے کے آئے ہیں، اجر لے کے آئے ہیں، ثمر لے کے آئے ہیں تبلیغ کا، تعلیم کا، حبیب ان سے فرما دو اس تبلیغ پر، اس تعلیم پر، اس کاغذ پر، اس کوشش پر مجھے کسی قسم کی اجر کی ضرورت نہیں ہے اور کسی قسم کے معاوضہ کی ضرورت نہیں ہے، الا المودۃ فی القربیٰ، مگر میری قرابت والوں سے مودت کرنا، میری قرابت والوں سے مودت سے پیش آنا۔ خالق کائنات نے یہ نہیں فرمایا الا المحبت فی القربیٰ، بلکہ فرمایا الا المودت فی القربیٰ، ارے محبت اور ہے، مودت اور ہے، محبت ہر کسی سے ہوتی ہے، محبت کے اندر کبھی کمی آتی ہے، محبت کے اندر کبھی عروج آتا ہے، محبت کے اندر کبھی زوال آتا ہے، محبت کبھی کسی انسان سے ہو جاتی ہے، محبت کبھی دیوار سے ہوتی ہے، محبت کبھی کسی مشینری سے ہو جاتی ہے، محبت کبھی کسی علاقے سے ہو جاتی ہے، لیکن محبت اور ہے، مودت اور ہے۔ خالق کائنات نے فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ، محبوب ان سے فرما دو منشأ باری تعالیٰ یہ ہے کہ میری قرابت والوں سے محبت نہیں مودت کرنا۔ اب آپ سوچ رہے ہیں مودت کیا ہے، محبت تو ہم سمجھتے ہیں، آؤ میں بتاتا ہوں
محبت کیا ہے، مودت کیا ہے، محبت میں مودت میں فرق کیا ہوتا ہے؟ ارے محبت کے اندر کبھی کمی، محبت کے اندر کبھی کوتاہی، محبت کے اندر کبھی کجی، محبت کے اندر کبھی لاغری، محبت کے اندر کبھی کمزوری، محبت کے اندر کبھی زوال، محبت کے اندر کبھی عروج، محبت کبھی کسی سے، محبت کبھی کسی سے، محبت کبھی بیٹے سے، محبت کبھی بیٹی سے، محبت کبھی باپ سے، محبت کبھی ماں سے، محبت کبھی عزیز سے، محبت کبھی کسی رشتہ دار سے۔ ارے محبت یہ دنیا کی چیز ہے، محبت دنیا داروں سے بھی ہوتی ہے، مگر جو مودت ہوتی ہے جس کو محبت نہیں کہہ سکتے، بلکہ جہاں محبتوں کی انتہا ہو جاتی ہے وہاں سے مودت کی ابتدا ہوا کرتی ہے۔ آپ کہیں گے علامہ صاحب بتائیے مودت کیا ہے، مودت کسے کہتے ہیں، محبت کی ڈیفینیشن کیا ہے، مودت کی تعریف کیا ہے؟ تو آؤ میں بتاتا ہوں، مثال دے کے سمجھاتا ہوں تاکہ بات پوری کی پوری آپ کے ذہنوں میں اتر جائے، ذہنوں میں اترنے کے بعد آپ کے سینے میں اتر جائے۔ مودت کہتے ہیں کس چیز کو؟ مثال دیتا ہوں مچھلی، مچھلی کو پانی سے مودت ہے، محبت نہیں۔ مچھلی جب تک پانی میں رہے زندہ، مچھلی کو پانی سے جدا کیا، مچھلی تڑپتے تڑپتے مر جاتی ہے، مگر مچھلی کو پانی سے محبت نہیں بلکہ مودت ہے۔ مچھلی کو پانی سے نکالا گیا، اس کی کھال کو اتارا گیا، نمک لگایا گیا، مسالہ لگایا گیا، آئل میں اس کو پکایا گیا، پکائے جانے کے بعد کھایا گیا، کھائے جانے کے بعد مچھلی چلی گئی پیٹ میں، پیٹ میں جانے کے بعد بھی اس نے پانی کا تقاضا کیا، پانی کو اس نے طلب کیا۔ پیٹ میں جانے کے بعد جس نے مچھلی کھائی تھی وہ کہتا ہے مجھے پانی پلاؤ، 10 منٹ کے بعد پھر کہتا پانی پلاؤ، 15 منٹ گزرنے کے بعد پھر کہتا ہے پانی پلاؤ۔ ارے مچھلی کو پانی سے محبت نہیں ہے بلکہ مودت ہے۔ مچھلی مرنے کے بعد بھی مودت کا اظہار کرتے ہوئے، کسی کے پیٹ میں جانے کے بعد بھی پانی پانی کرتی ہے، کیونکہ مچھلی کو پانی سے مودت ہے۔ اے انسان، سنی وہ ہوتا ہے جو آلے مصطفیٰ سے، اولاد رسول سے صرف محبت نہیں بلکہ مودت کرتا ہے۔ وہ زندہ ہے تو آلے رسول کی مودت ہے، وہ مر بھی جاتا ہے تو مرنے کے بعد بھی اس کی قبر سے مودت کا اظہار ہوا کرتا ہے۔ فرمایا قل لا اسألكم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ۔ پیارے حبیب ان سے فرما دو، یہ جو تحائف لے کے آئے ہو، ہدایہ لے کے آئے ہو، محبتوں کا اظہار کر رہے ہو، مال لے کے آئے ہو، متاع لے کے آئے ہو، پیسے لے کے آئے ہو، درہم و دینار لے کے آئے ہو، اٹھا لو، مجھے ہرگز ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے۔ ارے مجھے راضی کرنا ہے تو میری آج سے مودت کرنا، آج سے مودت کرنا۔ پتہ چلا منشاء باری تعالیٰ بھی یہ ہے کہ اولاد رسول سے مودت کی جائے، منشاء مصطفیٰ بھی یہ ہے اولاد رسول سے مودت سے پیش آیا جائے۔ اور یہ حقیقت ہے، اس درس کو صحابہ نے لیا، عملی نمونہ پیش فرمایا۔ وہ واقعہ کتنا معروف ہے، عمر ابن خطاب۔ کون عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ حضور کے سارے صحابہ مرید مصطفیٰ، عمر ابن خطاب مراد مصطفیٰ۔ صحابہ دامن اسلام سے لپٹے، دولت اسلام سے سرفراز ہوئے، کسی نے حضور کا کوئی کمال دیکھا، کسی نے حضور کا کوئی معجزہ دیکھا، کسی نے حضور کے کوئی اوصاف دیکھے، کسی نے کچھ دیکھا، کسی نے چاند قدموں میں آتے ہوئے دیکھا، کسی نے پتھر کو پانی پہ تیرتے ہوئے دیکھا، کسی کو درخت، کسی نے درخت کو تنے سمیت بارگاہ مصطفیٰ میں آتے دیکھا، کسی نے کچھ دیکھا، کسی نے کھانا بڑھتا ہوا دیکھا، کسی نے پانی بڑھتا ہوا دیکھا، کسی نے چشمے ابلتے ہوئے دیکھے۔ دیکھنے کے بعد ایمان لائے، سارے صحابہ حضور کے مرید ہیں، عمر مرید نہیں مراد ہے، اس لیے کہ اللہ سے مانگ مانگ کے لیا۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، خلافت کا زمانہ ہے۔ فتوحات کے بعد جب اموال اور غنائیں تقسیم کیے جا رہے تھے، اچانک نواس رسول، جگر گوشہ بدو، مرکز محبت مصطفیٰ، مرکز محبت سیدنا علی المرتضیٰ، نور نگاہ فاطمہ الزہرا، امام علی مقام،
امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر خدمت ہوتے ہیں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ 1000 درہم عطا فرماتے ہیں، اتنے میں امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جلوہ گر ہوتے ہیں، 1000 درہم انہیں دیتے ہیں۔ اس کے بعد اب آپ کی آنکھوں کے سامنے کون ہے؟ آنکھوں کا تارا، دل کا سہارا، آپ کا نور نظر، لخت جگر، فرزند ارجمند حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بارگاہ عمر میں حاضر ہیں۔ دیکھا کہ باپ آج مال تقسیم کر رہے ہیں، حسن کو دیے 1000 درہم، حسین کو دیے 1000 درہم، اور جب بیٹے کی باری آئی تو باپ نے بیٹے کو دیے 500 درہم۔ توجہ ہے کہ نہیں؟ باپ نے بیٹے کو کتنے درہم دیے؟ 500 درہم دیے۔ 500 درہم کا دیکھنا تھا۔ بیٹا اعتراض کرنے لگا، بیٹا کلام کرنے لگا۔ اب بیٹا باپ سے محض گفتگو ہوتا ہے، ابا جان حاکم وقت کا بیٹا میں ہوں، خلیفہ وقت کا بیٹا میں ہوں، امیر المومنین کا بیٹا میں ہوں، خلیفۃ المسلمین کا بیٹا میں ہوں، بادشاہ کا بیٹا میں ہوں، آج امام حسن کو امام حسین کو 1000 درہم دیے گئے، مگر ابا جان مجھے 500۔ آہا، بیٹے نے یہ کہنا تھا۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جلال میں آتے ہیں، آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں اور چہرے میں جلال ٹمکنے لگتا ہے، فرماتے ہیں بیٹا تو نے اعتراض تو کر دیا، اعتراض تو کر دیا، مگر نسبت کو دیکھا نہیں۔ بیٹا اگر 1000 درہم چاہتے ہو جاؤ حسنین کریمین کے نانے جیسا نانا لے کے آؤ، 1000 چاہتے ہو تو جاؤ حسنین کریمین کی ماں جیسی ماں لے کے آؤ، 1000 چاہتے ہو تو جاؤ حسنین کریمین کی خالہ جیسی خالہ لے کے آؤ، 1000 چاہتے ہو تو جاؤ حسنین کریمین کی پھوپھی جیسی پھوپھی لے کے آؤ۔ بیٹا جب تیرے پاس یہ نسبتیں نہیں ہیں تو تو نے خام خواہ کا اعتراض کر کے باپ کے دل کو اذیت پہنچائی۔ کیا یہ خاندان نبوت کا ادب نہیں تھا؟ خاندان نبوت کی تعظیم نہیں تھی؟ اولاد رسول کے ساتھ تعلق نہیں تھا؟ اولاد رسول کے ساتھ محبت نہیں تھی؟ بلکہ محبت کی انتہا تھی۔ خالق کائنات نے جو فرمایا تھا کُلُّ أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، حبیب سے فرما دو لا أَسْأَلُكُمْ، میں کوئی سوال نہیں کرتا، کچھ نہیں مانگتا، کچھ طلب نہیں کرتا، معاوضہ نہیں چاہتا، اجر نہیں مانگتا، إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، قرابت والوں سے مودت سے پیش آنا۔ کیا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے عملی جامہ نہیں پہنا دیا؟ مجھے اور آپ کو سبق دے دیا؟ اور نبی کی آج سے محبت کے دعوے میں پکارنے والوں، اگر اس دعوے محبت میں سچے ہو تو ہمیشہ ہمیشہ اولاد رسول کا لحاظ رکھنا، اولاد رسول کا لحاظ رکھنا۔ آہا، اور جو اولاد رسول کا لحاظ رکھتا ہے، جو نسبت مصطفیٰ کا لحاظ رکھتا ہے، جو خاندان نبوت کا لحاظ رکھتا ہے، پھر اس دنیا کے اندر اسے ولایت بھی ملتی ہے، بزرگی بھی ملتی ہے، دنیا بھی ملتی ہے، عقبہ بھی ملتا ہے، دنیا کی ہر شے ملتی ہے۔ ارے اس سے بڑے بڑھ کر مقام کیا ہوگا؟ اسے مصطفیٰ بھی مل جاتے ہیں، خدا بھی مل جاتا۔ جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کون جنید بغدادی؟ جو جن کے جو داتا حضور سیدنا داتا گنج پسندی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے مشائخ میں سے آتے ہیں۔ جنید بغدادی پہلوان تھے، عام پہلوان نہیں تھے، توجہ ہے کہ جو سادات کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، جن کی نسبت سادات سے قائم ہو جاتی ہے، جن کا تعلق اولاد رسول سے استوار ہو جاتا ہے، پھر اس کے وارے نیارے ہو جاتے ہیں۔ جنید بغدادی کون تھے؟ پہلوان تھے۔ بولیے کون تھے؟ پہلوان، عامی پہلوان نہیں تھے، ایک علاقے کی معروف شخصیت نہیں تھے، اپنے خاندان کی معروف شخصیت نہیں تھے، بلکہ شاہی پہلوان تھے۔ حالات یہ ہو گئے کہ ایک سیدزادہ جو پیری کی عمر میں تھا، بزرگی کی عمر میں تھا، جسے کچھ کھائے ہوئے 8 دن گزر گئے، خود بھی بھوکے، بچے بھی بھوکے، کیونکہ سیدزادے سادات حضور کی اولاد تو کسی کے سامنے جھولی پھیلاتے ہوئے دستے طلب دراز کرتے ہوئے شرم آتی تھی۔ 8 دن گزر گئے، نہ کچھ کھایا، نہ بچوں نے کھایا۔ آخر تدبیر ذہن میں آئی،
کہ چلے شاہی پہلوان سے کشتی کرتے ہیں، شاہی پہلوان سے کشتی کرتے ہیں، مطلب پہلے نمبر پہ نہ بھی آؤں گا تو دوسرے نمبر پر صحیح کچھ نہ کچھ تو ملے گا، گزر اوقات تو ہوگا، بس اس خیال کا آنا تھا۔ بادشاہ کے دربار میں چلے گئے، بادشاہ وقت میں تیرے شاہی پہلوان سے کشتی کرنا چاہتا۔ بادشاہ نے دیکھا شہید سید زادے کو، کبھی چہرہ دیکھے کبھی پیر دیکھے، ارے بھائی تم جنید سے کشتی کرو گے؟ تم تو کمزور ہو، نکاحت آپ کے جسم سے نظر آ رہی ہے، شاہی پہلوان سے کشتی کرو گے تو کیسے؟ کہا یہ تو وقت بتائے گا، یہ تو وقت بتائے گا۔ للکارا، چیلنج کیا، بادشاہ کو دلچسپی پیدا ہوتی ہے۔ بادشاہ نے بلایا جنید آؤ تیری کشتی کراتے ہیں، ایک کمزور نہیں نہ تمام، اور نہایت پیری کے عالم میں جو شخص ہے اس کے ساتھ تیری کشتی کراتے ہیں۔ جنید بغدادی آئے، دیکھا، مسکرا دی، یہ میرے ساتھ کشتی کرے گا، یہ تو آنند فانند ایسے ہی اٹھا کے میں نے نیچے گرا دیا۔ سیدزادہ کہنے لگا یہ تو وقت بتائے گا، نکارے بچ گئے، وقت کا تعین ہو گیا، جگہ کا تعین ہو گیا۔ مختصر یہ، جب میدان کے اندر جنید بغدادی آ گئے، شاہی پہلوان آ گیا، لوگ بھی آ گئے، لوگوں کا ہجوم تھا، ناظرین بھی تھے، سامعین بھی تھے، چاروں طرف لوگوں کا ہجوم، مگر ابھی بابا جی نہیں آئے، سیدزادہ نہیں آیا۔ لوگ کہنے لگے اس نے تو مزاح کیا ہوگا، وہ بابا شاہی پہلوان کا مقابلہ کیسے کر سکے گا، بس اس نے کہہ دیا، مزاح کر دیا، اب وہ نہیں آئے گا۔ لوگ جانے لگے، محفل برخاست ہونے لگی، اتنے میں بعض لوگوں نے دیکھا ایک بابا جی لڑکھڑاتے قدموں میدان میں آ رہے ہیں۔ شور بربا ہو گیا، پہلوان تو آ گیا، دلچسپی بڑھ جاتی ہے، اب دیکھتے ہیں یہ بابا جی شاہی پہلوان کے ساتھ کشتی کریں گے تو کریں گے، چلے ایک منٹ کا کھیل ہے، دیکھتے جاتے ہیں۔ شاہ صاحب تشریف لائے میدان میں، لوگ آس پاس کھڑے تھے، منتظر تھے، انتظار کر رہے تھے، ابھی ابھی شاہی پہلوان نے اس بابا جی کو گرا دینا ہے، ہڈیاں توڑ دینی ہے۔ لیکن جیسے میدان میں اترتے ہیں، ہاتھوں میں ہاتھ ڈالنے لگے تو شاہ جی فرماتے ہیں، اے جنید میرا تیرا کوئی مقابلہ نہیں ہے، کشتی میں نے کرنی ہے تیرے سے، لیکن ایک بات یاد رکھنا، 8 دن سے بھوکا ہوں، نہ میں نے خود کھایا ہے نہ بچوں نے کھایا ہے، اور اولاد رسول ہوں، ہاتھ پھیلاتے مجھے شرم آتی ہے، آج میری لاش تو رکھ لے، نانا پاک سے انعام و اکرام میں لے کے دوں گا۔ آہا، بس نسبت مصطفیٰ کا لحاظ رکھنا، اولاد رسول کا لحاظ تو رکھ لینا، پھر دیکھنا کس مقام تک پہنچاتا۔ جنید بغدادی سمجھ گئے کہ یہاں بات کوئی اور ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے بازو اٹھائے، ہاتھ مارے، اچانک بابا جی نے جنید بغدادی کو گرا دیا۔ آہا، شور برپا ہو گیا، یہ تو نمک حرام نکلا، شاہی پہلوان اتنے روپے خرچ کرا دیے، اتنا کچھ کھاتا تھا، اتنا جوان تھا، فن کے اندر ثانی نہیں رکھنے والا تھا، شاہی پہلوان تھا، معمولی سے بابا جی نے اس کو گرا دیا۔ اب لوگوں کو خبر ہی کیا تھی کہ ادھر کیا ہو رہا ہے، وہاں تو نسبت مصطفیٰ کا پاس کیا جا رہا ہے، نسبت مصطفیٰ کا لحاظ کیا جا رہا ہے، نسبت مصطفیٰ کا لحاظ رکھتے ہوئے شاہی پہلوان نیچے گر جاتا۔ لوگوں نے تانو تشنیع کی، کسی نے مارا، اور اتنا مارا کہ اپنی طرف سے مار مار کے چلے گئے۔ رات کی تاریکی آتی ہے، رات کی تاریکی بھی ہے، رات کی تنہائی بھی ہے، جنید بغدادی کو ہوش آتا ہے، کوئی آس پاس نہیں ہے، بابا جی کو اٹھا لیا گیا، انعام و اکرام سے مالا مال کیا گیا، جنید بغدادی لڑکھڑاتے قدموں سے اپنے گھر جاتے ہیں، اور جیسے ہی گھر گئے محو آرام ہو گئی، ظاہر کی آنکھ لگ گئی، باطن کی آنکھ کھل جاتی ہے، کہتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جلوہ گر ہے اور وہ سیدزادہ بھی ساتھ ہے۔ آہا، وہ سیدزادہ بھی ساتھ ہے، سرکار نے کرم فرمایا، جنید بغدادی سے محبت فرمائی، سینے سے لگایا، فرمایا جنید تو نے میری نسبت کا لحاظ رکھا ہے، میری اولاد کا لحاظ رکھا ہے،
آج کے بعد ساری دنیا کے لوگ میرے دروازے پہ آ کے جھکا کریں گے. آہا سبحان اللہ یا رسول اللہ یا اللہ. آج کے بعد لوگوں کا حضور تیرے دروازے پہ ہوگا. لوگ آئیں گے, عام الناس بھی آئیں گے, خواص بھی آئیں گے, علماء بھی آئیں گے, فضلاء بھی آئیں گے, اولیاء آئیں گے, اتقیاء آئیں گے, اسیاء آئیں گے, اغیاث آئیں گے, اقطاب آئیں گے, ارے سبھی آئیں گے, کیونکہ تو نے ہماری نسبت کا لحاظ رکھا اور ساری کائنات تیرے قدموں میں آئے گی. آہا جب سرکار نے کرم فرما دیا, شادی کہنے لگے جنید سناؤ میں نے وعدہ پورا کیا کہ نہیں, یہ تو خواب تھا. سرکار تشریف لے گئے, جنید بغدادی کی زندگی میں انقلاب برپا ہو گیا. اب جنید بغدادی جاتے ہیں مسجد میں نماز فجر کے لیے, اولیاء کا ہجوم ہے, سارے جنید بغدادی کی زیارت و ملاقات کے لیے جمع ہوئے ہیں. پتا چلا تو نسبت مصطفیٰ کا لحاظ رکھتا ہے, خالق کائنات دنیا و ما فیہا کی عزت اسے عطا فرماتا. اور صحابہ کبار نے خاندان نبوت کے ساتھ کس کس انداز سے محبت کی. حدیث پاک میں آتا ہے کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اہل جنت سے چراغ ہے. جب عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو پتا چلا تو سنانے والے نے سنایا کہ اس کے راوی علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ. آپ نے اپنے ساتھی لیے سیدھے بارگاہ علی میں حاضر ہوئے, دروازے کو دستک دی. سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ دروازے پہ تشریف لائے, کیسا عجیب ماحول ہوگا, کیا کیفیات ہوگا, کس قدر انوار و تجلیات کی برسات ہوتی ہوگی کہ علی المرتضیٰ کو دیکھا. سلام کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اے علی کیا سرکار نے میرے بارے یہ فرمایا کہ عمر اہل جنت کا چراغ ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں میں نے سنا ہے. کافی تصدیق کرتے ہو؟ فرمایا ہاں میں ضمانت دیتا ہوں کہ سرکار نے فرمایا کہ عمر جو ہے یہ جنت کا چراغ ہے. آپ نے فرمایا لکھ دو. جب آپ نے لکھا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اولاد کو وصیت کی, وصیت کہ جب میرا وصال ہو جائے, مجھے غسل دے دیا جائے, کفن پہنا دیا جائے, دفن کا وقت آ جائے تو اس تحریر علی کو ساتھ رکھنا تاکہ نکیر عین ادھر آ کے سوال و جواب کرے, میں یہ تحریر دکھا دوں. علامہ حضاری رحمت اللہ تعالی اس مقام پہ شعر پڑھا کرتے تھے, جب میں مروں تو رکھنا کفن میں نوشت یہ. حضرت علی کی تحریر, حضرت علی کی تحریر عمر ابن خطاب کے پاس, اور پھر وصیت بیٹوں کو, جب میں مروں تو رکھنا کفن میں نوشت یہ, جب میں مروں تو رکھنا کفن میں نوشت یہ. تحریر ہے علی کی دلیل بہشت یہ. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بارگاہ علی رضی اللہ تعالی عنہ میں حاضر ہوتے ہیں, تنہا نہیں کے ساتھیوں کو دیا, ساتھیوں کو لے کے باب علی پہ حاضر ہوتے ہیں, جا کر پوچھتے ہیں اے میرے سر کے تاج, اے علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ, میں نے سنا کہ سرکار نے فرمایا عمر اہل جنت کا چراغ ہے, کیا تم گواہی دیتے ہو؟
علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، ہاں ہاں اے عمر، میں نے سنا حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما رہے تھے، عمر اہل جنت کا چراغ ہے، فرمایا پھر لکھ دو، ضمانت دے دو۔ علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ضمانت دیتے ہوئے تحریر فرما دیا۔ اب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس تحریر کو لے کے آنکھوں پہ لگاتے ہیں، سر پہ رکھتے ہیں، اولاد کو وصیت فرماتے ہیں، اے میری اولاد، جب میرا انتقال ہو جائے، غسل دینے کے بعد، کفن پہنانے کے بعد، جنازہ پڑھا لینے کے بعد، جب مجھے لحد میں اتارا جائے، اس تحریر کو رکھ دینا کہ ادھر نکیرین آئیں گے، سوال کریں گے، من ربک، ما دینک، ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، جب وہ سوال کریں گے اس تحریر کو دکھا دوں گا۔ ارے علی نے تو کہا تھا، سرکار نے فرمایا، عمر جنت کا چراغ ہے، اہل جنت کا چراغ ہے، نکیرین چلے جائیں گے، خالی کے کائنات مجھے جنت عطا فرما دے گا، وصیت پوری ہو جائے گی۔ شاید اس کا نقشہ کھینچتے ہوئے جب شاعر کی روح تڑپتی ہے تو شاعر اپنے مقام سے بولا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گویا زبان ہاتھ سے کہا ہوگا، جب میں مروں تو رکھنا کفن میں نوشت یہ، جب میں مروں تو رکھنا کفن میں نوشت یہ، تحریر ہے علی کی دلیل بہشت یہ۔ یہ صحابہ کا ترہ امتیاز تھا، وہ حضور کی نسبت کا لحاظ رکھتے تھے، حضور کے خاندان کا لحاظ رکھتے تھے۔ اور پھر یہی نہیں، ایک موقع پہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ کے سامنے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر چھٹ جاتا ہے تو امام حسن فرماتے ہو، کس عمر کی بات کرتے ہو؟ عمر تو ہمارے در کا غلام ہے، عمر تو ہمارے در کا غلام ہے، عمر تو ہمارے در کا غلام ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا، حیرت میں ڈوب گئے، سیدھے ابا حضور کی بارگاہ میں، ابا جان، امام حسن کہتے ہیں عمر تو ہمارے در کا غلام ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی چشمان نرگسی نم ہو جاتی ہے، فرمایا بیٹا گھبرانے کی بات نہیں ہے، ابھی جاؤ امام حسن سے فرما دو، یہ لکھ دو کہ عمر ہمارے در کا غلام ہے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما امام حسن کی بارگاہ میں، حضور لکھ دو۔ فوراً حسن نے لکھ دیا، یہ ذکر عام ہے، فوراً حسن نے لکھ دیا، یہ ذکر عام ہے، یعنی جہان میں عمر ہمارا غلام ہے، یعنی جہان میں عمر ہمارا غلام ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ثابت فرما دیا کہ آج جو مقام ملا، جو مرتبہ ملا، جو شان و شوکت ملی، جو عزت و عظمت ملی، یہ صدقہ ہے اولاد رسول کی تعظیم کا۔ دوستان محترم، یہ تصویر کا پہلا رخ کہ خالق کائنات نے فرمایا الا المودۃ فی القربیٰ، پھر صحابہ نے عملی تفصیلیں پیش کی۔ اور دوسرا رخ تصویر کا یہ ہے، یزید خبیث لعین زانی شرابی، جس نے حلال کردہ چیزوں کو حرام قرار دے دیا، اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو حلال قرار دے دیا، حلال کو حرام قرار دے دیا، جس نے دین اسلام، دین مصطفیٰ کی دچیاں بکھیر دی، جب وہ تخت نشین ہوتا ہے تو کہتا ہے میرے ہاتھ پہ بیعت کرو، مجھے خلیفہ وقت تسلیم کرو، نبی کا نواسا، نبی کے جگر کا ٹکڑا، جگر گوشہ بطول، نواسا رسول،
مرکز محبت مصطفیٰ، مرکز محبت علی المرتضیٰ، نور نگاہ فاطمہ الزہرا، امام علی مقام، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈٹ گئے اور یزید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے فرمایا، یزید تم فاسق و فاجر ہو، تم لعین خبیث ہو، تم زانی شرابی ہو، تم نے اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حرام کرا دے دیا، اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو حلال کرا دے دیا، تیرے جیسے خبیث کی ہاتھ میں ہاتھ نہیں ہوگا۔ بات بگڑ گئی، بات بڑھ گئی، حالات بدل گئے، وہاں تک حالات پہنچ گئے کہ نبی کے اس نواسے کو مدینہ طیبہ چھوڑنا پڑا، مدینہ طیبہ سے رخصت ہونا پڑا، مدینہ المنورہ سے رخصت ہوئے، مکہ المکرمہ پہنچے، بیت اللہ کا طواف کیا، سعادت عمرہ حاصل کی، عبادت کی، حجر اسود کو چوما، مقام ابراہیم پہ نماز پڑھی، صفا مروہ کی سعی کی، خوب کی بار کی عبادت کی، آخر مکہ المکرمہ بھی چھوڑا، کوفہ کی طرف آتے ہیں، میدان کربلا میں پہنچتے ہیں۔ جب 7 تاریخ آتی ہے محرم کی، تصویر کا دوسرا رخ، توجہ ہے کہ نہیں، کہیے سبحان اللہ، بلند آواز سے سبحان اللہ، ذکر امام علی مقام، تصویر کا دوسرا رخ، محرم کی 7 تاریخ آ گئی، یزیدیوں، کوفیوں، خبیثوں نے، جنہوں نے خطوط لکھ لکھ کر نبی کے نواسے کو بلایا تھا، بڑی بڑی محبت کا دعویٰ کیا تھا، حضور ہم آپ کے غلام ہیں، حضور ہم آپ کو چاہنے والے ہیں، حضور تشریف لائیے، ہم آپ کی خدمت کریں گے، ہم آپ کی تعظیم کریں گے، ہم آپ کا ادب کریں گے، ہم آپ کا احترام کریں گے، حضور آئیے، کیونکہ دنیا میں آپ کے علاوہ کوئی نواس رسول نہیں ہے، ہم تو اولاد رسول کے ساتھ تعلق رکھنے والے ہیں، نسبتیں رکھنے والے ہیں، اولاد رسول کی خدمت و اطاعت کرنے والے ہیں۔ آئیے، امام علی مقام تشریف لے گئے، حالات بڑے طویل ہیں، مختصر عرض کر رہا ہوں، محرم کی 7 تاریخ آ گئی، یزیدیوں نے، جنہوں نے خود بلایا تھا، نہر فرات پہ پیرا لگا دیا اور پانی بند کر دیا۔ 7 تاریخ گزر گئی، محرم کی 8 تاریخ بھی گزر گئی، 9 بھی گزر گئی، توجہ ہے کہ نہیں، 9 بھی گزر گئی اور 10 محرم کی رات، یہ جو رات کل گزری ہے، 9 محرم کی تاریخ گزر گئی، 10 محرم کی رات آ گئی، نماز عشاء سے فارغ ہونے کے بعد امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے تمام رفقاء کار کو جمع فرمایا اور مختصر سا خطبہ ارشاد فرمایا، مختصر سا خطبہ ارشاد فرمایا، اس کا خلاصہ یہ تھا، اے میرے ساتھی، اے میرے جان سارو، سنو، یزید ابن زیاد، عمر بن سعد، یزیدی لشکر، یہ سارے کے سارے میرے خون کے پیاسے ہیں، میرے خون سے ان کی پیاس بجھ جائے گی، لہذا میں تمہیں اجازت دیتا ہوں، رات کی تنہائی میں، رات کی تاریکی میں جدھر جانا چلے جاؤ، تمہاری جانیں بچ جائیں گی۔ جب امام علی مقام نے یہ درس دیا تو سارے کے سارے رفقاء کار، سارے کے سارے صحابہ، سارے کے سارے ساتھی بیک آواز کہنے لگے، اے امام علی مقام، اس نازک وقت کے اندر، اس مشکل وقت کے اندر، اس مصیبت کے وقت ہم آپ کو دشمنوں کے حوالے کر کے چلے جائیں؟ امام علی مقام، اگر آپ کو اس نازک وقت میں تنہا چھوڑ کے چلے جائیں گے، کل قیامت کا دن ہوگا، بازار مصطفیٰ لگا ہوگا، ہر کوئی شفاعت مصطفیٰ کا طالب ہوگا، جب ہم بھی بارگاہ مصطفیٰ میں تقاضا کریں گے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک نظر ادھر بھی، ایک نظر کرم ادھر بھی، حضور ہماری شفاعت بھی کیجئے، تو سرکار پہ فرما دیں گے، فرمائیں گے، بدبختوں دفع ہو جاؤ، تم تو وہ ہو کہ جنہوں نے میدان کربلا میں میرے نواسے کو تنہا چھوڑ دیا تھا، چلے جاؤ یہاں سے۔ تو حضور، ہم حضور کو بھی آقا کو کیا منہ دکھائیں گے؟ لہذا ہم میں سے کوئی بھی جانے کے لیے تیار نہیں ہے، ہم ارادہ مصمم رکھتے ہیں کہ ہم اپنی جانے پروانوں کی طرح آپ کے قدموں پہ نچھاور کریں گے۔
امام علی مقام نے اپنے ساتھیوں کا، رفقائے کار کا، جان نثاروں کا استقلال دیکھا، استقامت دیکھی، عزم مصمم دیکھا، تو فرمایا اچھا پھر کچھ دیر کے لیے آرام کر لو، صبح جو اللہ کو منظور ہوگا ہوتا چلا جائے گا۔ اب میں واقعی شہادت کی طرف آ رہا ہوں، اپنی باتیں چھوڑ دو، پوری توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں، ایمان تازہ ہو جائے گا۔ میرے ساتھیوں کچھ دیر کے لیے آرام کرو، صبح 10 محرم کا دن ہے، جو اللہ کو منظور ہوگا ہوگا، اب کچھ دیر کے لیے آرام کر۔ چنانچہ آپ کے حکم پر سارے رفقائے کار محو آرام ہوتے ہیں۔ نبی کا یہ نواسا، فاطمہ کا یہ لاب، علی المرتضیٰ کے دل کا سہارا، دل کا چین، امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سب کو آرام کا حکم دے کے خود تلاوت قرآن کریم میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، تلاوت کرتے چلے جا رہے ہیں۔ دوران تلاوت اونگ آتی ہے، نیند کا غلبہ ہوتا ہے، ظاہر کی آنکھ لگ جاتی ہے، باطن کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ امام علی مقام امام حسین کیا دیکھتے ہیں کہ حضور امام الانبیاء امام المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جلوہ گر ہے، اور حضور نے اپنے نواسے کو اپنی آغوش میں لٹایا، پیار فرمایا، محبت کی پیشانی کو چوما، دست مبارک اٹھا دیے، باری الوہیت میں سرکار نے یوں دعائے نبوت کھولی، اللہم آت الحسین صبرا و اجرا۔ دعا کیا مانگی؟ اللہم آت الحسین صبرا و اجرا۔ امام علی مقام کی مدد کے لیے دعا نہیں کی، حضور جو مانگتے خالق کائنات عطا فرماتا، لیکن حضور جانتے تھے میرا نواسا تسلیم و رضا کی اعلیٰ منڈل میں فائز ہونے والا ہے، دنیا کے اندر، تاریخ کے اندر، صبر و رضا کے اندر اپنا نام رقم کرنے والا ہے۔ دعا بھی کی تو کی، اللہم آت الحسین صبرا و اجرا، مولا میرے لگتے جگر نواسے کو صبر اور اس صبر پر اجر عطا فرما۔ سرکار تشریف لے گئے، آپ اٹھے، بیدار ہوئے، جان نثاروں کو، ساتھیوں کو، رفقائے کار کو یہ مبارک خواب سنایا۔ اس خواب کے سنتے ہی جان نثاروں کے حوصلے اور بھی بلند ہو گئے، وہ تو گویا پہلے ہی اپنے آقا کے قدموں پہ اپنی جانیں پروانوں کی طرح نچھاور کرنے کے لیے تیار تھے۔ جب یہ خوشخبری سنی تو اور بھی بیتاب ہونے لگے، اور بھی بیتاب ہو گئے۔ بیتابی کا عالم، صبح نماز فجر ادا، 10 محرم الحرام کی نماز فجر ادا کی گئی، سارے ساتھی اپنے اپنے خیموں میں تھے کہ ادھر یزیدی خبیث جنہوں نے اس جنگوں کی تال کا آغاز کیا، مار کے کربلا کی ابتدا کی، اور جنگ 3 امام کے خیموں کی طرف بڑھا دیے۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ یزیدیوں کی طرف سے اب تیروں کی برسات کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، تو پھر آپ بھی کمر بستہ ہو گئے، آپ کے جان صاحب ایک ایک کر کے بارگاہ حسینیت میں آتے گئے، اجازت لے کے رخصت ہوتے گئے، میدان کارزار میں نکل کر اپنی اپنی قوت، اپنی اپنی بہادری، اپنی اپنی فنکاری، اپنی اپنی شجاعت کا مظاہرہ کرتے رہے، سینکڑوں یزیدیوں کو واصل پر جہنم کرتے رہے، آخر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ایک ایک کر کے سارے رفقا شہید ہو گئے، سارے شہداء جامع شہادت نوش کر گئے۔ اب امام علی مقام خود رہ گئے، بیٹے رہ گئے، بھانجے رہ گئے، بھتیجے رہ گئے، بھائی رہ گئے۔ تو امام علی مقام میدان کارزار میں نکلتے ہیں، ایک خطبہ ارشاد فرماتے ہیں، یہ خطبہ بھیک مانگنے کے لیے نہیں تھا، یہ خطبہ بے بسی کا اظہار کرنے کے لیے نہیں تھا، یہ خطبہ کمزوری کا اعلان کرنے کے لیے نہیں تھا، بلکہ یہ خطبہ اتمام حجت کے لیے تھا۔ فرمایا یزیدیوں خبیثوں سنو، ابھی ہوش کے ناخن لے لو، دیکھو میں اولاد رسول سے میرے علاوہ پوری دنیا کے اندر کوئی نواسے رسول نہیں ہے،
अभी भी अकल करो, होश के नाखून ले लो। आप लोगों ने हमें बुलाया था, अभी भी हमें वापस चले जाने दो। यजीदी कहने लगे, ओ हुसैन, तेरी कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं, या तो यजीद की बैत करो या कटने के लिए तैयार हो जाओ। इमाम अली मकाम ने फरमाया, ओ यजीदियों, नबी का ये नवासा जिसकी रगों में मुस्तफा का खून है, जिसकी रगों में हैदर का खून है, जिसकी रगों में फातिमा का खून है, ये कट तो सकता है यजीद जैसे लईन, पर वक्त के हाथ में हाथ नहीं दे सकता। यजीद जैसे खबीस की बैत नहीं कर सकता। इमाम अली मकाम खैमों में वापस आए, जो मंजर देखा वो क्या था? तवज्जो है कि आपके बरादर, आपके हमराज, आपके मुशीर खास जो भाई भी हैं, दोस्त भी हैं, हजरत सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बारगाह हुसैनियत अर्ज कर रहे हैं, भाई जान मुझे इजाजत दीजिए, अभी अभी नहर फरात पे जाता हूं, मशकीदा पानी का भरता हूं, पानी खैमों में लाता हूं, इन मासूम बच्चों को पिलाता हूं, इनकी प्यास को बुझाता हूं। इमाम अली मकाम ने फरमाया, भाई अब्बास, तुम तो मेरे राजदान हो, तुमसे मुशावरत करता हूं, तुम भी चले गए, मुशावरत किससे करूंगा, दिल की बात किससे करूंगा। कहा, भाई जान, ये बरहक है, लेकिन हमारे जवानों के होते हुए मासूम बच्चे प्यास से तड़प जाए तो हमारी जवानी का फायदा ही क्या। भाई जान, आप मुझे इजाजत फरमाइए, अभी अभी दरियाए फरात पे जाता हूं, पानी लाता हूं, इन बच्चों की प्यास को बुझाता। इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने भाई को सीने से लगाया, रुखसत फरमाया। हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मशकीदा उठाते हैं, कंधे पे चढ़ाते हैं, घोड़े पे सवार होते हैं, दरियाए फरात तक चलने के लिए कमर बस्ता होते हैं, यजीदियों की सब को तोड़ते हुए चीरते हुए दरियाए फरात के किनारे पे पहुंचते हैं, मशकीदा पानी से भर लेते हैं, पानी का मशकीदा भरने के बाद कंधे पे चढ़ा लेते हैं, चुल्लू पानी का भर के पीने लगते हैं। मासूम इमाम अली असगर की प्यास याद आ जाती है, मासूम सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की प्यास याद आ जाती है। भरा हुआ चुल्लू पानू पानी का दरिया में फिर फेंक दिया और कहा, ओ अब्बास, तू अभी पानी पीने के लायक नहीं हुआ, पानी पीने के काबिल नहीं हुआ, तू पानी पीने के लायक और काबिल तब होगा जब मासूम बच्चों की प्यास को बुझाने में कामयाब हो जाएगा। पानी फेंका, मशकीदा कंधे पे चढ़ाया, घोड़े पे सवार हो गए, यजीदी लश्कर को काटते हुए खींचते हुए खैमों के करीब आ रहे थे। इधर अमर बिन साद खबीस कहने लगा, ओ यजीदियो, खबीसो, देखो वो दिलों क्या हो गया, ये फातिमा का लाल अगर पानी लेके चला गया तो हमारे सब की बीवियां बेवा हो जाएगी, हमारे सब के बच्चे यतीम हो जाएंगे, या बारगी से मिलके हमला करो ताकि ये पानी ले जाने में कामयाब ना हो सके। फिर क्या हुआ, कोई इधर से तीर आ रहा है, कोई इधर से तलवार से हमला कर रहा है, कोई नेजा मार रहा है। चलते चलते इमाम अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जख्मों से चूर चूर है। एक खबीस आगे बढ़ा, उसने उस बाजू पे वार किया, तलवार चलाई, जिस बाजू पे मशकीदा पानी का था, बाजू कट गया, मशकीदा पानी का नीचे गिरने लगा। फातिमा के लाल की कुव्वत का मुजारा तो देखे कि आपने उसी मशकीदे को दूसरे कंधे पे चढ़ा लिया। एक खबीस आगे बढ़ा, फिर उसने तलवार चलाई, दूसरा बाजू भी कलम कर दिया गया। फातिमा के लाल की हिम्मत तो देखो कि दोनों बाजू कलम हो गए। अब उस मशकीदे को अपने दांतों में थाम लेते हैं, क्यों कि किसी सूरत ये पानी बच्चों तक पहुंच जाए, मासूम कलियों तक पहुंच जाए, जो बिन खिले मुड़ जा रही है। ये कोशिश थी, ये काविश थी, पानी लेके जा रहे थे। एक शकी शहीद खबीस ने तीर फेंका और तीर सीधा मशकीदे में प्रवस्त हो जाता है, मशकीदा पानी का बिखर जाता है, पानी जमीन पर गिर जाता है। इमाम अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खैमों की तरफ उतर के फरमाते हैं, ओ सकीना, जरा अब्बास का आलम को देखो, अब्बास का हाल को देखो, ये किस मुश्किल से दो चार है। ओ अली असगर, देखो
باپ نے کتنی کوشش کی تمہیں پانی پلانے کی، مگر بگڑی ہی کچھ ایسے ہے کہ اب بنائے بنتی نہیں، بگڑی ہی کچھ ایسے ہے کہ اب بنائے بنتی نہیں۔ معلوم ہوتا ہے یہی حکم قضا ہے، معلوم ہوتا ہے رب یہی چاہتا ہے۔ ادھر وہ بھی زبان حال سے کہہ رہے ہوں گے، بخشے تو جہے نشی، نہ بخشے تو شکایت کیا، سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے۔ یار اس بات پہ راضی ہے تو ہم بھی راضی ہیں، یار ہمیں پیاسا رکھ کے ہمارا امتحان لینا چاہتا ہے تو ہم بھی امتحان میں پورے نمبر حاصل کریں گے۔ آہا، امام عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا، امام علی مقام میدان کربلا میں آئے، اپنے بھائی عباس کو اٹھایا، خیموں میں جا کے رکھا۔ اب آپ کے سامنے کون کھڑا؟ 19 سال کا نوجوان حضرت امام قاسم رضی اللہ تعالی عنہ۔ کون امام قاسم؟ جو حضرت حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ کے لخت جگر اور نور نظر۔ چچا جان، مجھے بھی رخصت فرمائیے، مجھے بھی اجازت مرحمت فرمائیے، میں بھی آپ کے بعد زندہ نہیں رہنا چاہتا۔ چچا جان مجھے اجازت دیجیے، میں بھی میدان کارزار میں نکلنا چاہتا ہوں، تغوتی طاقتوں کا دفاع کرنا چاہتا ہوں، باطل قوتوں کا مقابلہ کرنا چاہتا ہوں، یزیدیوں کو واصل پر جہنم کرنا چاہتا ہوں۔ اور خود بھی جامع شہادت نوش کر کے نانے پاک کے دستے مبارک سے حوض کوثر کے جام سے پیاس بجھانا چاہتا۔ امام علی مقام نے دیکھا اپنے 19 سال جوان قاسم کو، بھتیجے کو، تو فرمایا بیٹا تمہیں بھی اجازت دے دوں؟ کیا اپنے سینے پہ تیر کھانے کی اجازت دے دوں؟ بیٹا میرے بھائی امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ ایک آرزو اور تمنا تھا، بھائی توجہ کے ساتھ سماعت فرمائے، ایک آرزو اور ایک تمنا تھا۔ عرض کی چچا جان وہ کیا؟ فرمایا میرے بھائی امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی آرزو یہ تھی کہ اے حسین میرے بیٹے قاسم کا نکاح اپنی بیٹی سکینہ سے کر دے، اگر تجھے رخصت کر دیتا ہوں تو بھائی کی آرزو کون پورا کرے گا؟ عرض کی چچا جان ٹھیک ہے، مگر میرے ابا کی ایک آرزو اور بھی تو تھی۔ فرمایا بیٹا وہ کیا؟ عرض کی چچا جان بچپن کے اندر میرے ابا حضور نے میرے گلے میں ایک تعویذ ڈالا اور وصیت فرمائی، بیٹا اس تعویذ کو تب کھولنا جب بڑی مصیبت کا وقت آ جائے۔ تو چچا جان میں نے دیکھا اس سے بڑھ کر مصیبت کا وقت اور کیا ہو سکتا ہے، میں نے اس تعویذ کو کھولا، تعویذ پڑھا، اس پہ لکھا بیٹا قاسم ایک وقت آئے گا کہ لوگ تیرے چچا حسین کی جان کے دشمن، اور اس وقت جو حسین کے قدموں پہ جان قربان کرے گا اس کا مقام بڑا ورا الورا ہوگا۔ بیٹا اگر میرے حقیقی بیٹے ہو تو اس وقت اپنی جان کو عزیز نہ سمجھنا بلکہ حسین کے قدموں پہ اپنی جان قربان کر دینا۔ لہذا چچا جان مجھے اجازت دیجیے، امام علی مقام نے اجازت دی، سینے سے لگایا، رخصت فرمایا۔ امام قاسم بھی گئے میدان کارزار میں، اپنی قوت کا مظاہرہ فرماتے گئے، یزیدیوں کو واصل پر جہنم کرتے گئے، آخر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے آپ بھی جامع شہادت نوش کر جاتے ہیں۔ امام علی مقام آگے بڑھ کے امام قاسم کو اٹھاتے ہیں اور زبان حال سے کیا کہتے ہیں؟ وہ صبر دے الہی، وہ صبر دے الہی کہ جس میں خلل نہ آئے، وہ صبر دے الہی کہ جس میں خلل نہ آئے، تیروں پہ تیر کھاؤں، تیروں پہ تیر کھاؤں، اب روح پہ بل نہ آئے، ہاں تیروں پہ تیر کھاؤں، اب روح پہ بل نہ آئے۔ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب خیموں میں پہنچے، اب آپ کے سامنے کون کھڑا؟ 18 سال کا نوجوان شہزادہ امام علی اکبر رضی اللہ تعالی عنہ۔ کون امام علی اکبر؟ جو ہم شکل مصطفیٰ تھے، جو تصویر مصطفیٰ تھے، صحابہ کو جب سرکار کی یاد ستایا کرتی تھی
صحابہ امام علی اکبر کی زیارت کر کے اپنے بے چین دل کو چین مہیا کیا کرتے تھے. فرمایا امام علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابا جان مجھے بھی اجازت فرمائی. فرمایا بیٹا ہم شکل مصطفیٰ ہو، تصویر مصطفیٰ ہو، کس بات کی اجازت دوں؟ کہا ابا جان مجھے اجازت دیجیے، بڑی اہم بات عرض کر رہا ہوں، افسوس کہ آپ توجہ نہیں فرما رہے. اللہ اکبر. زندہ باد. امام علی اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ابا حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے، مجھے بھی اجازت دیجیے. فرمایا بیٹا تم تصویر مصطفیٰ ہو، ہم شکل مصطفیٰ ہو، کیسے اجازت دے دوں؟ کہا ابا جان اجازت دیجیے. فرمایا اچھا جاؤ اپنی اماں کے حضور، جاؤ اسے اجازت دے دو. اب امام علی اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اپنی والدہ ماجدہ حضرت شہربانو رضی اللہ تعالی عنہا کی بارگاہ، اما جان ایک آرزو لے کے آیا ہوں، ایک تمنا لے کے آیا ہوں، عرض کروں گا مگر وعدہ فرمائیے پورا کریں گے؟ فرمایا بیٹا 18 سال کی ہو گئے ہو، آج تک تو تم نے کوئی تمنا ظاہر نہیں کی، آج تک تو تم نے کوئی مطالبہ نہیں کیا، آج تک کسی خواہش کا اظہار نہیں کیا، آج تک کسی آرزو کا اظہار نہیں کیا. بیٹا کہو کیا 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 چاہتے ہو، کیا تمہاری آرزو ہے؟ اما جان اجازت، وعدہ کریں گے پورا کریں گے. فرمایا ہاں بیٹا کروں. کہا اما جان میدان کاردار میں نکلنا چاہتا ہوں، ابا کے حضور اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنا چاہتا ہوں، یزیدیوں خبیثوں کو واصل پر جہنم کرنا چاہتا ہوں، اما جان مجھے اجازت دیجیے. فرمایا بیٹا اجازت دیتی ہوں لیکن میری شرط ہے. میری ایک شرط ہے. عرض کی اما جان شرط کیا ہے؟ فرمایا بیٹا جاؤ میدان کاردار میں نکل جاؤ، اپنی جان کا نذرانہ پیش کرو، لیکن بیٹا اولاد رسول سے ہو، تیری رگوں میں علی المرتضیٰ کا خون ہے، تیری رگوں میں حسین کا خون ہے. بیٹا جاؤ جب دشمن کا دفاع ہو، جب دشمن سے مقابلہ ہو، جب دشمن کا سامنا ہو، تو بیٹا وعدہ کرو تیر پشت میں نہیں کھاؤ گے بلکہ سینے پہ کھاؤ گے. اگر سینے پہ کھا کے شہید ہو گئے تو جاؤ. کیسا حوصلہ تھا، کیسی ہمت، کیسی جرات کی؟ بیٹا جاؤ میں تمہیں اجازت دیتی ہوں مگر تیر پشت پہ نہیں کھانا، تیر کھانا تو سینے پہ کھانا. نانا جان کی بارگاہ میں جا کے کہنا، نانا جان آپ کے دین کے دشمنوں کا دفاع کرتے کرتے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں، تیر پشت پہ نہیں سینے پہ کھا کے آیا. سبحان. اب امام علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کاردار میں چیلنج کر دیا، ہے کوئی مائی کلال، ہے کوئی ایسا فنکار، ہے کوئی ایسا جنگجو، ہے کوئی ایسا بہادر جس کو اپنے فن پہ ناز ہو، اپنی بہادری پہ ناز ہو، اپنی فنکاری پہ ناز ہو، اپنی مہارت پہ ناز ہو، اپنی شجاعت پہ ناز ہو؟ آؤ میرے سامنے آؤ. کسی میں ہمت نہیں تھی، سارے تھر تھرانے لگے، کب کباہٹ کا شکار ہو گئے کہ اس جوان کا مقابلہ کون کرے؟ آخر عمر بن سعد خبیث کہنے لگا اکیلے تم مقابلہ کیا کرو گے، مل کے حملہ آور ہو جاؤ. امام علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 18 سال کے نوجوان، باوجود اس کے کہ 3 روز سے نہ کچھ پیا نہ کچھ کھایا، اس شجاعت کا مظاہرہ فرمایا، اس قوت کا اظہار کیا کہ سینکڑوں نہیں ہزاروں یزیدیوں کو واصل پر جہنم کیا. آخر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جب گھوڑے سے گرے، بے ہوش ہو گئے، تھوڑا ہوش آتا ہے، اپنے ابا حضور کو پکارتے ہیں، ادرکنی یا بتاؤ، ادرکنی یا بتاؤ، ادرکنی یا بتاؤ، اے ابا حسین میرے قریب تشریف لائیں، مجھے دیکھ کے آپ کا بیٹا کس حال میں ہے؟ امام علی مقام نے اس صدا کو سنا، امام دوڑتے ہوئے امام علی اکبر کے پاس جاتے ہیں، بے دیکھا کہ بیٹا زخموں سے صدموں سے چور چور ہے، جسم ٹھنڈی ہو چکا ہے،
چہرہ مبارک بھی آلود ہو چکا ہے. اپنے نوجوان بیٹے کو جو ریت کے ذرات تھے اس سے صاف کیا, خون سے صاف کیا. صاف کرنے کے بعد فرمایا, بیٹا ذرا آنکھیں تو کھولو, علی اکبر آپ نے مجھے بلایا تھا, تیرا مظلوم باپ تیرے سر پہ کھڑا ہے. علی اکبر اٹھو, آنکھیں کھولو, مجھے دیکھا, میں تیرے پاس کھڑا ہوں. علی اکبر کہو کیا کہتے ہو, امام پکار رہے تھے. امام علی اکبر نے آنکھیں کھولی, باپ کو دیکھا, عرض کی ابا جان خدا کی عزت کی قسم جس کے قبضے قدرت میں علی اکبر کی جان ہے, پانی کا ایک گھونٹ مل جائے تو ان سب خبیثوں کو واصل پر جہنم کر دوں گا, ان کی بے بیویوں کو بیوہ کر دوں گا, ان کے بچوں کو یتیم بنا دوں گا, مگر ابا جان مجھے ایک گھونٹ پانی کا چاہیے. فرمایا, اے علی اکبر کچھ دیر صبر کرو, اللہ تمہاری مدد فرمائے. ابھی تم موعود کوثر کے کام سے نانا پاک کے دستے مبارک سے اپنی پیاس بجھانے میں کامیاب ہو جاؤ گے. بیٹا کچھ صبر کرو. عرض کی ابا جان پانی کا ایک گھونٹ مل جائے. فرمایا, اس بے بسی کے عالم میں, اس بے کشی کے عالم میں تیرا باپ پانی کہاں سے لے کے آئے؟ ارے پانی ہی کا تو معاملہ ہے بیٹا, مگر تو نے باپ کو بلایا, باپ کو پکارا تو تیرا باپ تیرے پاس کھڑا ہے. بیٹا اپنا منہ کھولو, اپنے باپ کی خشک زبان چوس لو, شاید کہ باپ کی خشک زبان چوسنے سے تمہیں تسکین حاصل ہو جائے. امام علی اکبر نے منہ کھولا. امام علی مقام اپنی خشک زبان اپنے لبے جگر کے منہ میں ڈالتے ہیں. باپ کی زبان چوسنے کے بعد بیٹے کو تسکین ہوتی ہے. بیٹا پھر میدان کارزار میں نکل کے اپنی بہادری کا مظاہرہ کرنے کے بعد جامع شہادت نوش کر جاتا. امام علی مقام نے دیکھا اپنے اس نوجوان کو تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے, زاروں قطار رونے لگے. امام علی اکبر کو اٹھایا, خیموں میں لا کے رکھا, اور خیموں میں آئے تو آپ کی مظلوم بہن حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا بارگاہ حسینیت میں گزارش پیش کرتی ہیں, بھائی جان میرے باغ میں بھی دو پھول ہیں, میں بھی ان پھولوں کو آپ کے قدموں پہ نچھاور کرنا چاہتی ہوں. فرمایا, بھائی جان مجھ پہ ظلم نہ کرو, اے میری بہن مجھ پہ ظلم نہ کرو, یہ بچے ہیں اور محمد شہزادے ہیں, یہ میدان کارزار میں جا کے کیا کریں گے, لہذا ایسا نہ کہو. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا, بھائی جان آپ ان کی قربانی کو قبول فرمائیے, ان کو رخصت کیجیے, کل قیامت کا دن ہوگا, نانا پاک کی بارگاہ میں حاضر ہو کے میں بھی کہوں گی, نانا جان میں نے بھی اپنے دو پھول آپ کے نواسے پہ قربان کیے. امام علی مقام نے ان شہزادوں کو بھی اجازت دی, وہ بھی میدان کارزار میں گئے جامع شہادت نوش کر کے زبان حال سے کہہ رہے تھے, وہ صبر دے الہی کہ جس میں خلل نہ آئے, تیروں پہ تیر کھاؤں ابروں پہ بل. زبان حال سے کہتے گئے, یہ مصرع پڑھتے گئے, خیموں میں آتے گئے. خیموں میں آئے تو آپ کی زوجہ محترمہ حضرت شہربانو رضی اللہ تعالی عنہا اپنی آغوش میں چمنستان رسالت کی معصوم سی کلی امام علی اصغر کو اٹھائے ہوئے, اے میرے سر کے تاج, اے امام علی مقام, اس شیر خار بچے کو, چھ ماہ کے امام علی اصغر کو اپنے ہاتھوں میں اٹھاؤ, یتیموں کے پاس لے جاؤ اور ان سے کہو کہ پانی ہمیں نہ دو, اپنے ہاتھوں سے چند قطرے پانی کے ٹپکات. امام علی مقام فرماتے ہیں, شہر بانو تیری اس آرزو کو پورا کرنے کے لیے تیار ہوں, مگر سنو ان بدبختوں میں مجھے کوئی امید نہیں ہے, کوئی امید وفا نہیں ہے. کہا, نہیں حضور آپ لے جائیں, بچوں میں تو کافروں کو بھی ترس آ جاتا ہے. یہ تو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, محب اہل بیت کہتے ہیں. امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ اپنے شیر خوار نور نظر لختے جگر امام علی اصغر رضی اللہ تعالی عنہ کو اٹھایا, یزیدیوں کے پاس لے گئے. فرمایا, اس بچے کے حلق میں چند بوندے پانی کے آپ خود طبقہ دو, پانی پی کے اس قابل نہیں ہو جائے گا کہ تمہارے مقابلے میں اتر آئے. ابھی یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ خبیث نے تیر پھینکا, وہ تیر چلتا چلتا امام علی اصغر رضی اللہ تعالی عنہ کے نرم و نازک حلقوم میں پیوست ہو جاتا ہے, خون کا فوارہ نکلتا ہے. امام خون کو اپنے چلو میں لے کے خون کو اٹھاتے ہیں, آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتے ہوئے کہتے ہیں, مولا گوارا نہ کہ تیرے محبوب کا نواسا کس طرح شہادت پیش کر رہا, تیرے محبوب کا نواسا حسین
کس طرح سے اس امتحان کے اندر کامیابی سے ہمکنار ہو رہا؟ امام علی مقام واپس آ گئے، فرمایا شہبانو اٹھاؤ، اب یہ تڑپے گا نہیں، یہ بلکے گا نہیں، یہ روئے گا نہیں، کیونکہ یہ اپنی پیاس کو بجھا چکا۔ اب امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ 22 سال کے نوجوان جو بخار کی شدت میں تھے، بیمار تھے، ابا جان آپ نے سب کو رخصت فرمایا، بھائیوں کو رخصت فرمایا، بھتیجوں بھانجوں کو رخصت فرمایا، بیٹوں کو رخصت فرمایا، ابا جان مجھے بھی اجازت دیجئے۔ فرمایا بیٹا امام زین العابدین تجھے کیسے رخصت کرتا، تم تو بیمار ہو، بیمار میں دانے کاردار میں نہیں نکلتا، اور سنو تجھے بھی رخصت کر دیتا ہوں تو اولاد رسول کا سلسلہ کس سے جاری ہوگا؟ لہذا امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبر کی وصیت فرمائی، خلافت سپرد کی، اور فرمایا بیٹا جب ان کے جور و جفا سے فراغت حاصل ہو گئی، ان کے مصائب و آلام سے چھٹکارا حاصل ہو گیا، جب کبھی مدینۃ المنورہ پہنچنا نصیب ہو تو سب سے پہلے نانے پاک کی بارگاہ میں میرا سلام پیش کرنا اور کربلا میں آنکھوں دیکھا حال بیان کرنا۔ صبر کی وصیت فرمائی، خلافت سپرد فرمائی۔ اب امام علی مقام حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی دستار امامہ اپنے سر پہ سجاتے، امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی زرہ باندھتے ہیں، اور علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی تلوار ہاتھوں میں تھامتے ہوئے میدان کاردار میں نکلنے کے لیے تیاری فرما رہے ہوتے ہیں، گھوڑے پہ سوار ہونے لگتے ہیں کہ آپ کی مظلوم بہن امام زینب رضی اللہ تعالی عنہا دیکھ کے دوڑتے ہوئے امام علی مقام کی بارگاہ میں حاضر ہوتی ہیں اور فرماتی ہیں بھائی جان میں نے دیکھا آپ نے بھائی عباس کو رخصت فرمایا، میں نے دیکھا آپ نے امام قاسم کو رخصت فرمایا، میں نے دیکھا آپ نے شہزادے علی اکبر کو رخصت فرمایا، میں نے دیکھا شہزادے علی اصغر کو رخصت فرمایا، میں نے دیکھا اون محمد کو رخصت فرمایا، میں نے دیکھا تمام تر رفقا کو رخصت فرمایا، میں نے دیکھا سب ساتھیوں کو رخصت فرمایا، تو بھائی جان اب آپ کو رخصت فرمانے والا کوئی نہیں جو آپ کے گھوڑے کی رکاب تھامے۔ بھائی جان گھوڑے کی رکاب میں تھامتی ہوں، اٹھاؤ گھوڑے پہ سوار ہو جاؤ، میدان کاردار میں نکل جاؤ۔ اب یہ کربلا کا دولہا، یہ کربلا کا سلطان، یہ فاتح کربلا، یہ شہ شاہ کربلا، نبی کا نواسا جس نے اپنے ہاتھوں سے سب کو رخصت کیا، سب کو قربان کیا، اب خود قربان ہونے جا رہا ہے۔ میدان کاردار میں نکل گئے، یزیدیوں سے خطاب فرمایا، او یزیدیوں بدبختو خبیثو میری طرف دیکھو میں کون ہوں؟ فرمایا میں وہ حسین ہوں جس کی پیشانی کو، جس کے لبوں کو اللہ کا نبی چوما کرتا تھا، فرمایا کرتا تھا یہ میرا پھول ہے، مجھے سونگا کرتا تھا، فرمایا کرتا تھا یہ میرا پھول ہے، میں وہ حسین ہوں جب اللہ کا نبی سجدے کی حالت میں ہوتا تھا، پشت پہ جا کے سوار ہو جاتا تھا، وہی نازل ہو جاتی تھی، محبوب سجدے کو لمبا کرو، میں وہ حسین ہوں جس کی بابت اللہ کے نبی نے فرمایا تھا حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں، میں وہ حسین ہوں جس کی بابت اللہ کے نبی نے فرمایا تھا الحسن والحسین سیدا شباب اہل جنہ، میرے شہزادے حسن اور حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، خبیث ہو اب کیا دیکھتے ہو، اب میرے پیچھے کوئی نہیں رہ گیا، اب میں تنہا ہوں، آؤ آگے بڑھو، میرے خون سے بھی اپنے ہاتھوں کو رنگین کرو۔ مگر کسی میں ہمت نہ تھی، کسی میں جرات نہ تھی جو آمنہ کے لال فاطمہ کے لال کا دفاع کر سکے، سارے پھیر بکریوں کی طرح لگ کے آگے لگ کے بھاگنے لگے۔ امام نے فرمایا بولتی لو بھاگتے کیوں ہو، اب میں تنہا رہ گیا ہوں، آؤ میرے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین کرو۔ اب سارے مل کے یک بارگی سے حملہ آور ہوتے ہیں، کوئی تیر چلا رہا ہے، کوئی تلوار چلا رہا ہے، کوئی نیزہ مار رہا ہے، نتیجہ یہ نکلتا ہے فاطمہ کا لال جو صدموں سے چور چور تھا اب زخموں سے بھی چور چور ہو گیا، جو کربلا کی تپتی ریت پہ گھوڑے سے نیچے گرتا ہے، جیسے گھوڑے سے نیچے گرے تاریخ کہتی ہے 2 بجے کا تقریباً ٹائم تھا، نماز جمعہ کا وقت تھا، اس دوپہر کے وقت آسمان کیا ہو گیا اور دن کے وقت ستارے نظر آ رہے ہیں، اور یہ عنوان تھا امام علی مقام کے شہید ہونے کا۔ امام علی مقام گھوڑے سے گرے، علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ
سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا میدان کربلا میں آ کے بوتلیں ہاتھوں میں دے کے حسین اور حسین کے رفقاء کار کے خون کے قطروں کو چن چن کر بوتل میں بھر رہے تھے. بوتل خون سے بھرنے کے بعد امام علی المرتضیٰ فرماتے ہیں, بیٹا حسین ذرا آسمانوں کی طرف تو دیکھو وہ کون نظر آ رہا ہے, دیکھو نانا پاک نظر آ رہے ہیں. اور جب امام علی مقام نے دیکھا حضور دکھائی دیے, حضور فرما رہے تھے حسین جلدی آؤ تمہارا انتظار کر رہے ہیں, جلدی آؤ ہم تمہارا انتظار کر رہے ہیں. امام حسین گھوڑے سے نیچے گر گئے, شیمر لئی خبیث آ گیا, سر انور کو جدا کرنا چاہتا تھا. امام علی مقام نے فرمایا, اور شیمر آج جمعہ کا دن ہے, جمعہ کی نماز کا وقت ہے, اہل ایمان اللہ کے دور جھکے ہوئے ہیں, اللہ کی عبادت کر رہے ہیں, اس کا ذکر کر رہے ہیں, اس کی تسبیح و تحلیل کر رہے ہیں, اس کی بڑائی کا ذکر کر رہے ہیں, اس کی کبریائی کا ذکر کر رہے ہیں, اس کی تمجید بیان کر رہے ہیں, اسی کا گنگا رہے ہیں. حسین جو زندگی بھر رب کا ذکر کرتا رہا, خلوتوں میں, جلوتوں میں, سفر میں, حضر میں, رات کی تاریکی میں, دن کے اجالے میں, حسین آج بھی چاہتا ہے اس کا سر جسم سے جدا ہو تو تب ہو جب اس کا سر اللہ کے دور چکا ہوا ہو. ارے نماز ہم بھی پڑھتے ہیں, نماز آپ بھی پڑھتے ہیں, نماز قاری صاحب بھی پڑھتے ہیں, نماز علامہ صاحب بھی پڑھتے ہیں, ہم نماز پڑھتے ہیں گھروں میں, ہم نماز پڑھتے ہیں مساجد میں, ہم نماز پڑھتے ہیں پتھر کی ہوا کے نیچے, ہم نماز پڑھتے ہیں اے سی کی ٹھنڈی ہوا کے نیچے, ہم نماز پڑھتے ہیں فرش زمین پہ, ہم نماز پڑھتے ہیں قالین پہ, ہم نماز پڑھتے ہیں خوبصورت جگہوں میں, لیکن نماز تو وہ ہے کہ صدموں سے چور چور ہے, زخموں سے دور دور ہے, سب کی جانوں کا نذرانہ پیش کر دیا, کربلا کی تپتی ریت ہے, سنگ ریتے بھی ہیں, جسموں سے زخموں سے دور دور بھی ہیں, جسم ٹھنڈی بھی ہو گیا, تب بھی آرزو تھی تو یہی تھی کہ حسین کا سر جھکے تو اللہ کے حضور جھکے. آج ہم نے نمازیں چھوڑ دی, نمازیں ہم نے چھوڑ دی, تلاوت قرآن ہم نے چھوڑ دی, توبہ استغفار ہم نے چھوڑ دیا, درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہم نے چھوڑ دیا, عدل و انصاف ہم نے چھوڑ دیا, انصاف ہم نے چھوڑ دیا, مال کھانا ہم نے شروع کر دیا, زنا ہم نے شروع کر دیے, رشوت لینا ہم نے شروع کر دیا, بے انصافی ہم نے شروع کر دی, جھوٹ کو اپنا وتیرہ ہم نے بنا لیا, ماں باپ کی عزت کو ہم نے چھوڑ دیا, ماں باپ کی فرمانی ہم نے شروع کر دی. ہم کیسی نمازیں پڑھتے ہیں, کیسی عبادت کرتے ہیں, عبادت وہ کہ سب کچھ قربان کرنے کے بعد بھی کوئی آرزو ہے تو یہ ہے حسین کا سر جھکے تو اللہ کا حضور جھکے. امام علی مقام نے پانی تو نہیں مانگا تھا, کچھ کھانے کو طلب تو نہیں فرمایا تھا, کسی عزیز کو ملنے کی درخواست تو نہیں کی تھی, پانی نہیں مانگتا کرتا نہیں گلا. جب شیمر آپ کے سینے ادھر پہ سوار ہو گیا نا اور سر انور تن سے جدا کرنے لگا تو امام علی مقام نے فرمایا, شیمر مجھے نماز پڑھ لینے تو شاید نقشہ کھینچا. امام علی مقام شیمر سے گویا یوں کہتے ہیں, پانی نہیں مانگتا کرتا نہیں گلا, ہے صرف یہی التجا, سجدہ تو کر لینے دے, ہے صرف یہی التجا, سجدہ تو کر لینے دے. امام نے پانی نہیں مانگا, کوئی اور آرزو پیش نہیں کی, بس یہی آرزو تھی, او شمر مجھے سجدہ کر لینے دے. اب امام کا جسم ادھر زخموں سے چور چور تھا, صدموں سے جھوٹ جھوٹ, نماز ادا کرنا تھا, نماز بھی نماز جمعہ, اور یہ سجدہ یقین تھا جو امام نے تلواروں کے سائے میں, تیروں کی برسات میں میدان کربلا میں کرنا تھا. سجدہ کرنے کے لیے اٹھنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ سمت کعبہ تو تلاش کروں, قبلہ کدھر ہے, سمت کعبہ تلاش کرنے کے لیے نبی کا یہ نوازا اٹھنے کی کوشش کرتا ہے گر جاتا ہے, پھر اٹھتا ہے گر جاتا ہے, پھر اٹھتا ہے گر جاتا ہے, سمت کعبہ تلاش کرنے کے لیے بار بار اٹھتا رہا, نبی کا نوازا
بار بار گرتا رہا، حاجی پہ غیر سے صدا آ گئی، خالق کو یہ ادا پسند آ گئی، خالق کی بارگاہ میں یہ ادا محبوب ہو گئی، مقبول ہو گئی، صدا یوں آئی، او نبی کے نواسے حسین تو زندگی بھر سجدہ کرتا رہا، سمت کعبہ کی طرف خلوت میں سجدہ کیا، سمت کعبہ کی طرف جلوت میں سجدہ کیا، سمت کعبہ کی طرف سفر میں سجدہ کیا، سمت کعبہ کی طرف حضر میں سجدہ کیا، سمت کعبہ کی طرف گھر میں سجدہ کیا، سمت کعبہ کی طرف مسجد میں سجدہ کیا، سمت کعبہ کی طرف رات کی تاریکی میں، رات کی تاریکی میں سجدہ کیا، سمت کعبہ کی طرف دن کے اجالے میں سجدہ کیا، سمت کعبہ کی طرف صحراؤں میں سجدہ کیا، سمت کعبہ کی طرف آج میدان کربلا میں صدموں سے چور چور ہو کے، زخموں سے چور چور ہو کے تو سجدہ ادا کرنا چاہتا ہے، سمت کعبہ تلاش کر رہا ہے، وہ نبی کے نواسے حسین سمت کعبہ تلاش نہ کر، تو سجدہ کر، جدھر تیرا منہ ہوگا کعبہ ادھر ہوتا چلا جائے گا، آہا سبحان، بس تو سجدہ کر، تو سجدہ تو کر، آج جدھر تیرا منہ ہوگا، جدھر تیرا روح منور ہوگا، جدھر تیرا چہرہ و دعا ہوگا، آج کعبہ ادھر ہوگا، کہ کیونکہ تو نے سجدے کا حق ادا کر دیا۔ دوستو سجدے تو سب نے کیے، سجدہ میں بھی کرتا، قاری انصر صاحب بھی کرتے ہیں، علامہ قاری محمد حنیف صاحب بھی کرتے ہیں، رفاقت علی صاحب بھی کرتے ہیں، حاجی غلام فرید مدنی صاحب بھی کرتے ہیں، نقیب محفل قاری محمد زبیر صاحب بھی کرتے ہیں، آپ سبھی سجدہ کرتے ہیں، لیکن جو سجدہ امام علی مقام نے کیا، سبحان، ایسا سجدہ تاریخ کے اندر نہ پہلے کسی نے کیا، نہ قیامت کو کوئی کرے گا، کیونکہ حسین آئے گئے نہیں تو سجدہ کیسے کرے، سجدے تو سب نے کیے، تیرا عجب انداز ہے، سجدے تو سب نے کیے مگر تیرا عجب انداز ہے، آقا حسین تو نے وہ سجدہ کیا جس پہ خدا کو ناز ہے۔ اقبال کی روح تڑپی، اقبال اپنے مقام سے بولا، اسلام کے دامن میں، اسلام کے دامن میں دو ہی دو چیزیں ہیں، ایک ضرب ید اللہ، ایک سجدہ شبیری، ایک ضرب ید اللہ، ایک سجدہ شبیری۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ زخموں کے باوجود، صدموں کے باوجود اپنا سر انور اللہ کے حضور جھکاتے ہیں، فرماتے ہیں سبحان ربی الاعلی، مولا حسین کی قربانی تیری بارگاہ میں اگر مقبول ہے تو نانے کی امت کو بخش دے۔ آہا، سرکار بھی اپنی امت کو یاد فرماتے تھے اور نبی کا نواسا بھی اپنے نانا کی امت کو یاد فرما رہا، کب یاد فرما رہا ہے؟ جب سجدہ یقین کیا جا رہا ہے۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کا سر سجدے میں تھا، شمر لعین خبیث نے تلوار چلائی، آپ کا سر انور جسم سے جدا کر دیا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اے کربلا کی خاک، اے کربلا کی خاک، اس احسان کو نہ بھول، اے کربلا کی خاک، اس احسان کو نہ بھول کہ تڑپی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشت پہ بطول، اور اسلام کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، سیراب کر گیا تجھے خونے لگے رسول، اور قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین بنا است حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ است حسین، سرتاب قدم ہے تنے سلطان سمن پھول، ان کا لب پھول، دہن پھول، زکن پھول، بدن پھول، واللہ تو مل جائے میرے گل کا پسینہ، سونگے نہ کبھی عطر، نہ پھر مانگے دلن پھول، دل بستاؤ خوگستا، نہ خوشبو نہ لطافت، ارے کیوں گنچا کہوں، ہے میرے آقا کا دہن پھول، اور کیا بات رضا، کیا بات رضا، کیا بات رضا، کیا بات رضا، اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول، گویا محمد گلستو، محمد گلستو،
محمد گل اسو علی روئے گل بوت فاطمہ اندروب ہوئے گل تو اطرت برامت حسین و حسن معدر آداش زمین و زمن. اسلام کے دامن میں دو ہی تو چیزیں ہیں, ایک ضرب ید اللہ ایک سجدہ شبیری بیدم, یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات. بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات, خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی. اور کیا بتاؤں میں تجھے, بھلا کیا بتاؤں میں تجھے, رفعت بام حسن ہے میرے ادراک سے بالا ہے مقام حسن ہے. کسی نہ اہل پہ کھلتا نہیں کونین کا راز, اور کسی کم ظرف کو ملتا نہیں جامع حسن ہے. اور ناز کرتی نہ سبا, ناز کرتی نہ سبا اپنے چلن پر آدم, دیکھ لیتی اگر اندازے خرام حسن ہے. وما علی الا البلاغ المبین.